أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. سورت حامیم سجدہ کی یہ چند آیات ہیں جو کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں، اور ان میں سے پہلی دو آیات کے بارے میں صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن امام ترمذی اور مسند امام احمد میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ان آیات کا شان نزول ذکر کیا ہے کہ یہ کب اور کن حالات میں نازل ہوئی. کہتے ہیں کہ میں بیت اللہ کعبہ شریف کے غلاف میں چھپا ہوا تھا. اس وقت ہو سکتا ہے کہ غلاف ذرا کھلا ہوگا، ڈھیلا ڈالا ہوگا، آدمی اس میں چھپ سکتا ہوگا. آج کل تو آپ سمجھتے ہیں نا کہ غلاف کے اندر چھپنا کوئی چانس ہی نہیں ہے، اتنا ٹائٹ، مضبوط، اتنا قیمتی، اتنا خوبصورت غلاف کعبہ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں غلاف کعبہ میں چھپا تھا، تین مشرکین آئے، تین آدمی آئے، اور ان تینوں نے آ کے آپس میں کچھ خسر پھسر کرنا شروع کر دی. میں ان کی باتوں کو سمجھ نہیں سکا، ساری باتیں تو میں سمجھ نہیں سکا، سن نہیں سکا، کیونکہ وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے. لیکن جو بات مجھے سمجھ میں آئی وہ یہ تھی کہ ان میں سے ایک یہ کہہ رہا تھا کہ ہم جو یہ باتیں کر رہے ہیں کیا ہماری باتوں کو اللہ سن سکتا ہے؟ یعنی وہ سمجھتا ہے کہ اللہ کو ہماری پردے میں کی گئی باتیں سنی نہیں جا رہی، کیا اللہ ہماری باتوں کو سن سکتا ہے؟ اور دوسرے نے کہا کہ اگر ہم کچھ بلند آواز سے بات کریں گے تو اسے تو اللہ سن لیتا ہے، اور اگر بلند آواز سے نہیں کریں گے
تو انہیں اللہ نہیں سن پائے گا. اور تیسرے نے کہا کہ اللہ ہر طرح کی بات کو بلند آواز سے کی جائے یا بلا آواز کی جائے اللہ ہر بات کو سنتا ہے. یعنی تین آدمی تینوں کا الگ الگ نظریہ تینوں کا الگ الگ ذہن سن سکتا ہے نہیں سن سکتا ہے, بلند آواز سے ہو تو سن سکتا ہے اور بغیر آواز کے ہو تو نہیں سن سکتا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں یہ بات ان کی سن کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے کہا اللہ کے رسول تین آدمی یہ باتیں کر رہے تھے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت قرآن کریم کی ان آیات کی تلاوت فرمائی جن میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وما کنتم تستطیعون ان یشہد علیکم سمعکم ولا ابصارکم ولا جلودکم, تم جب برے اعمال سر انجام دیتے تھے تو تم اس بات سے نہیں ڈرتے تھے, اس بات کو چھپاتے نہیں تھے کہ کل تمہارے اپنے اعضائے جسم, تمہارے کان, تمہاری آنکھیں اور تمہارا چمڑا تمہارے خلاف گواہی دے گا. یعنی تم سمجھتے تھے کہ ہماری باتیں کوئی سن ہی نہیں رہا, اور خاص طور پر اللہ کے بارے میں تم نے یہ نظریہ بنا لیا کہ ہماری بات کو نعوذ باللہ اللہ بھی نہیں سن سکتا, تو تم نے یہ ساری باتیں کی. جبکہ اللہ ہر بات کو سنتا ہے, تم وہ بات بلند آواز سے کہو یا بغیر آواز کے کہو اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. گویا کہ مشرکین میں سے اہل مکہ میں سے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو یہ یقین رکھتے تھے کہ اللہ ساری باتوں کو سنتا ہے, بلند آواز سے کہیں یا بلا آواز. اور انہی میں سے ایسے بھی تھے جو سمجھتے تھے کہ اللہ ہماری پردے کی ہوئی باتوں کو نہیں سن پاتا, اور ایک نے کہا کہ نہیں بلند آواز سے بات کریں تو سن لیتا ہے, اور اگر بلا آواز یعنی پردے سے سرگوشی کریں تو وہ اللہ نہیں سنتا. جبکہ اللہ رب العزت ہر بات کو سننے پر قادر ہے, ہم بلند آواز سے کریں یا بلا آواز اللہ ہر بات کو سنتا ہے. وما کنتم تستطیعون ان یشہد علیکم سمعکم ولا ابصارکم ولا جلودکم, تم نہیں ڈرتے تھے, تم پردہ نہیں کرتے تھے, تم اپنے فعلوں کو چھپاتے نہیں تھے. ان یشہد علیکم, کیونکہ تمہیں اس بات کا ایمان نہیں تھا, تمہارا اس بات پر یقین نہیں تھا کہ کل کو تمہارے اپنے ہی اعضاء جسم, تمہاری سماعت, تمہارے کان, تمہاری بصارت, تمہاری آنکھیں اور تمہارے جسم, تمہارے چمڑے, یہ بھی تمہارے خلاف گواہی دیں گے. اگر تمہیں یہ یقین ہوتا تو شاید تم یہ باتیں یا اپنے افعال اس انداز سے, اس خود سری سے نہ کرتے. اگر آدمی کو پتا ہو کہ مجھے کل پوچھا جائے گا تو آدمی بچتا ہے, سنبھلتا ہے, اور جب اس کے ذہن میں یہ ہو کہ ہمیں کون پوچھنے والا ہے, ہم تو اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں کون پوچھنے والا ہے, ہم تو اپنے ایسے محفوظ مقام پر ہیں کہ جہاں ہماری کوئی بات سن نہیں رہا. مشرکین مکہ کے برے افعال میں ایک بات یہ بھی شامل تھی کہ وہ آخرت میں اٹھائے جانے پر ایمان نہیں رکھتے تھے, جیسا کہ قرآن کریم کے کئی مقام پر ان کے ان نظریات کا, اس ذہن کا ذکر کیا گیا کہ وہ سمجھتے تھے کہ مر گئے تو مر گئے بس. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی انہوں نے مختلف طریقوں سے یہ بات کرنے کی کوشش کی کہ مرنے والا دوبارہ کیسے اٹھے گا. ابو جال کا معروف واقعہ ہے, ٹوٹی ہوئی بوسیدہ سی ہٹی ہاتھ میں لی اور اس کو ایسے توڑتے ہوئے ہوا میں ہلاتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ یہ دوبارہ اٹھے گا. تو قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے اس کی تردید کی. سورہ دہر کا بالکل آغاز اللہ رب العزت نے فرمایا حل عطا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, کیا انسان پر وہ وقت نہیں آیا کہ جب اس کا ذکر تک نہیں تھا, کوئی مذکور شے نہیں تھا, تو اللہ نے اسے تخلیق فرمایا, دنیا میں بھیجا, اور اب تو اس کا نقشہ موجود ہے, مرے گا, مٹے گا, کچھ بھی ہوگا, ایک مرتبہ دنیا میں آ چکا, اس کا ماڈل تیار ہو چکا ہے. مشرکین مکہ اس نظریہ سے تھے کہ مرنے کے بعد کسی کو اٹھایا نہیں جائے گا, جبکہ اللہ رب العزت مرنے کے بعد مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے, اس کے لیے یہ بات کوئی مشکل نہیں ہے. اور گزشتہ درس میں نے یہ بات کہی تھی کہ اللہ رب العزت نے یہ تین چیزیں بظاہر ذکر کی ہیں,
کہ تمہاری تمہاری سماعت یا تمہارے کان اور تمہاری بصارت یا تمہاری آنکھیں اور تمہارے جسم کے چمڑے، تمہارا چمڑا یا کھال، اور حواس خمسہ معروف ہیں کہ پانچ ہیں، حواس خمسہ پانچ ہیں جن میں سے تیسرا چوتھا سونگنا اور پانچواں چکھنا بھی ہے۔ اب ان دونوں کا باقاعدگی سے ذکر نہیں کیا گیا کیونکہ جلود میں وہ دونوں بھی شامل ہیں۔ جلود میں مس کرنا یا ٹچ کرنا ایک ہو گیا، اور کان دو، آنکھیں تین، اور چکھنا۔ اب ظاہر ہے کہ جب تک زبان کے چمڑے پر کوئی چیز نہیں لگے گی اس کا پتہ نہیں چلے گا کہ کڑوی ہے میٹھی ہے۔ اسی طرح سونگنا، جب تک ناک کے اندر کی جو اللہ رب العزت نے خاص جلد بنائی ہوئی ہے، جب تک وہ خوشبو یا بدبو وہاں تک نہیں پہنچے گی پتہ نہیں چلے گا۔ گویا اللہ رب العزت نے ان تین چیزوں کا ذکر کر کے پانچوں حواس خمسہ کا ذکر کر دیا کہ تمہارے حواس خمسہ تمہارے خلاف گواہی دیں گے۔ اور سورہ یاسین میں بھی اللہ رب العزت فرمایا الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون، فرمایا آج ہم تمہارے منہ پر مہر لگا دیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ محشر کے میدان میں گناہگار کہے گا کہ یا اللہ میں اپنے خلاف کسی دوسرے کی گواہی قبول نہیں کروں گا، میں اپنے خلاف کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا۔ اللہ رب العزت اس کے بعد اس کے منہ پر مہر لگائیں گے، اور اب اس کے ہاتھ بول رہے ہیں، پاؤں بول رہے ہیں، اس کے کان، آنکھیں، زبان، ہر چیز گواہی دے رہی ہے۔ اب اس کو پھر ان چیزوں کی گواہی کے خلاف یہ الفاظ وہ کہے گا کہ میں تو تمہارے لیے ہی لڑ رہا تھا، میں تو اللہ رب العزت سے جھگڑا اس لیے کر رہا تھا کہ تمہیں جلایا نہ جائے، اور تم ہی میرے خلاف گواہی دے رہے ہو۔ تو وہ پھر اعضائے جسم کہیں گے، جیسا کہ یہاں پچھلے درس میں گزرا ہے، کہ ہمیں اسی ذات نے بولنے کی طاقت دی ہے جس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت عطا کی۔ انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، ہمیں اللہ نے نطق، اللہ نے بولنے پر لگایا ہے جس نے کائنات کی ہر چیز میں جب چاہے، جو چاہے، جس طرح کی چاہے صلاحیت وہ دے سکتا ہے۔ ولکن ظننتم ان اللہ لا یعلم کثیر مما تعملون، تم سمجھتے تھے، اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تم سمجھتے تھے کہ تمہارے بکثرت اعمال کو اللہ نہیں جانتا۔ تمہارا خیال یہ تھا کہ ہم جو چاہیں کریں، سیاہ و سفید کریں، اچھا کریں، برا کریں، اللہ کی نافرمانی کریں، فرما برداری کریں، ہمارے اعمال کو اللہ کیا دیکھتا ہے۔ تمہارا گمان یہ تھا، اس لیے تم ہر طرح کا عمل سر انجام دیتے رہے، لیکن آج تمہارے خلاف تمہارے ہی اعضائے جسم جو ہیں گواہی دے رہے ہیں۔ وَذَلِكَ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ، یہ تمہارا گمان ہے جو اللہ کے بارے میں تم نے کر رکھا تھا۔ تم نے اللہ کے بارے میں یہ گمان کر رکھا تھا کہ وہ ہماری کہاں سنتا ہے، اندر گھس کے اندھیرے میں بیٹھ کر کوئی کام کریں گے تو وہ کہاں دیکھتا ہے۔ جب کسی انسان کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ شیر ہو جاتا ہے، کہ کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی سننے والا نہیں، ہمارے کہتے ہیں کہ گھر والے گھر نہیں اور ہمیں کسی کا ڈر نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اندھیرے میں کوئی نہیں دیکھتا، اللہ رب العزت ہماری کوئی بلند آواز ہے تو سنتا ہے، ورنہ کم آواز یا دھیمی آواز وہ نہیں سنتا۔ اللہ نے فرمایا ذالکم ظنکم، یہی تمہاری بد ظنی، یہی تمہارا بد گمانی کرنا، اللہ ذی ظننتم بربکم، جو کہ تم نے اپنے رب کے ساتھ کی، تمہاری یہ بد ظنی جو تم نے اپنے رب کے بارے میں کی، ارداکم، اسی بد ظنی نے تمہیں برباد کر دیا، ہلاک کر دیا۔ یعنی تم اس بد ظنی میں مبتلا رہے کہ ہماری کون سنتا ہے، ہماری کون دیکھتا ہے، ہم جو چاہیں کریں، ہم ہیں اور ہمارے افعال ہیں، اسی چیز نے تمہیں دلیر کر دیا ہر طرح کے کرتوت کرنے پر۔ اور اللہ رب العزت نے جب دیکھا کہ تم اس طرح کے اعمال سر انجام دیکھے آ رہے ہو، تو اللہ نے بلکہ تمہارے اپنے اعمال میں تمہیں برباد کیا، تمہیں ہلاک کیا۔ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آج تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گئے ہو۔ بندہ سمجھتا ہے کہ میں تو
اکیلے میں کم کر رہا ہوں۔ اور یہ بات کبھی کبھی آپ دیکھیں گے، محسوس کریں گے کہ مسلمانوں سے بھی محسوس ہوتی ہے، یہ کام کھلے عام نہیں کر رہا، مسلمان ہے کھلے عام نہیں کر رہا، لیکن اندر کھاتے کرتا ہے۔ اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا وہ سمجھتا ہے کہ میں اندر کروں گا تو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے؟ جو دیکھنے والا، جو حساب و کتاب لینے والا ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ شراب پینا یہ تو بڑی بات ہے، سگریٹ نوشی ہے، سگریٹ نوشی، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ آپ کو چلتے پھرتے کبھی سگریٹ پیتے نظر نہیں آئیں گے جبکہ وہ سگریٹ پیتے ہیں۔ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے اب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اپنا گھر ہے، ہمیں کسی کا کیا ڈر ہے، سگریٹ پئیں گے۔ اور جو بھی چیز کوئی کھلے عام نہیں کھاتے، لوگوں سے شرماتے ہوئے جب اندر کھانے ہوتے ہیں تو وہ شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا اللہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا نعوذ باللہ ان کے افعال کو اللہ بھی نہیں دیکھ رہا؟ یہ تو مشرکین کا عقیدہ تھا، کفار کا۔ ہم مسلمان ہیں، لیکن جب یہ حرکت دیکھی جاتی ہے کہ کھلے عام ایک کام نہیں کرتے، اندر خانے وہ کرتے رہتے ہیں، تو لگتا ہے کہ شاید ان کا اللہ کی ذات پر بھی صحیح ایمان نہیں۔ مسلمان ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اللہ رب العزت رقیب ہے، علیم ہے، خبیر ہے۔ اگر ان کا ان باتوں پر بھی ایمان ہو، اور ان کا اس بات پر ایمان ہو کہ ہمیں مرنے کے بعد پوچھا جائے گا، مرنے کے بعد ہمارا حساب و کتاب ہوگا، اگر یہ ساری باتیں ان کے ذہن میں ہوں تو پھر ایسا کریں، یقیناً مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ہمارا اگر ایمان مضبوط ہو جائے، یہ گناہوں کا سلسلہ بہت کم ہو جائے۔ کبھی کبھار آدمی شیطان کے بہکاوے میں آ کر بہت ہی زیادہ پھنس جائے تو گناہ ہو جائے، لیکن یہ کہ مسلسل گناہ کرتے جائیں، یہ نتیجہ صرف اسی بات کا ہے کہ ہم ایمان کے 6 ارکان یاد تو کیے ہوئے ہیں، یاد تو ہے نا ہمیں سب، ایمان کے 6 ارکان ہمیں بچپن میں یاد کرا دیے جاتے ہیں، وہ ہم نے پکے کر رکھے ہیں، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و القدر خیرہ و شرہ و البعث بعد الموت، یہ 6 یاد ہیں، لیکن باس بعد الموت، مرنے کے بعد اٹھایا جائے گا، اگلی زندگی میں ہمیں اٹھایا جائے گا، ہم سے سوال و جواب ہوگا، باز پرس ہوگی، پوچھا جائے گا، اس بات پر ہمارا مضبوط ایمان نہیں ہوتا۔ اگر مضبوط ایمان ہو تو پھر یہ گناہوں کا سلسلہ جو ہے وہ بہت کم رہ جائے۔ مشرکین کا تو اللہ کی ذات اور اس کی قدرتوں پر ہی صحیح ایمان نہیں تھا، وہ سمجھتے تھے کہ کوئی باتیں ہماری سنتا ہے، کوئی نہیں سنتا، بلند آواز والی سن لیتا ہے، کم والی نہیں سنتا، اور کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی سنتا ہے کبھی نہیں سنتا۔ مسلمان ہے، مومن ہے، تو اس کا ایمان کیا ہے کہ اللہ ہر بات کو سنتا ہے، اور صرف سنتا نہیں کہ زبان سے نکل جائے تو سنتا ہے، اگر کسی کے دل میں کوئی وہم و گمان بھی گزرتا ہے تو اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ علیم بذات صدور اللہ کی صفت ہے نا، علیم بذات صدور، کہ اللہ سینوں کی باتوں کو جاننے والا ہے۔ جب اللہ سینوں کی بات کو جانتا ہے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اپنی زبان پر کلمہ آئے یا نہ آئے، اللہ رب العزت اس کے دل کی نیتوں کو اور اس کے اندر جو چیزیں بھی موجود ہیں، جو خیالات بھی ہیں، اللہ ان کو جانتا ہے، لیکن اللہ رب العزت خیالات پر پکڑتا نہیں۔ یہ بھی اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے مسلمانوں کے لیے، انسانوں کے لیے، کہ دلوں کے خیالات پر اللہ مواخذہ نہیں کرتا۔ اگر دلوں کے خیالات پر اللہ مواخذہ کرنے والا ہوتا، اللہ مواخذہ کرتا، تو پھر ظاہر ہے کہ بڑا ہی مشکل ہو جاتا۔ آدمی کے دل میں خیال آتا ہے کہ میں یہ کروں اور وہ نہیں کر پاتا، اللہ رب العزت نے اس کو معاف کر رکھا۔ بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بندہ برائی کا ارادہ کرے اور پھر برائی نہ کرے، تو اللہ ایک نیکی لکھ دیتا ہے، اور برائی کر بیٹھے تو ایک برائی، اگر برائی کا ارادہ کیا اور پھر برائی کر لی تو ایک گناہ لکھا جائے گا۔ اس کے برعکس اگر نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو فوری طور پر وہ لکھا گیا، ایک درجہ ایک ثواب اسی وقت لکھ دیا گیا، اور اگر وہ نیکی کر بھی گزرا تو پھر 10 گنا، 70 گنا،
سات سو گنا، واللہ یضاعف لمن یشاء، واللہ واسع علیم۔ اللہ رب العزت نے ہمیں مثال دے کر اس قرآن کریم کی آیت میں فرمایا کہ تم اللہ کی راہ میں جو خرچ کرتے ہو، مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ، جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس کی مثال ایک دانے کی ہے جو زمین میں بویا جائے، انبتت سبع سنابل، اس میں سے سات کونپلے نکلیں، ہر کونپل کے سر پر ایک خوشہ ہے اور ہر خوشے میں سو دانے ہیں، فی کل سنبلتن مئت حبہ، ہر خوشے میں سو دانے ہیں، تو کتنے دانے ہو گئے اب یہ؟ سات سو۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے اس سے بھی زیادہ ثواب دیتا ہے، وہ سات سو، سات ہزار، سات لاکھ، جتنا چاہے ثواب دے، وہ مالک ہے اور وہ دلوں کی جانتا بھی ہے۔ ایک آدمی نے نیکی کی، اس میں تھوڑا بہت کچھ ادھر ادھر کا خیال داخل ہو گیا، ثواب کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت دلوں کے خلوص میں ہمارے خلوص کی مقدار کتنی ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے، جتنا جتنا خلوص زیادہ ہوگا اتنا اتنا اجر و ثواب زیادہ ہوگا۔ اسی لیے فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ واسع ہے اور وہ بہت ہی زیادہ قدرتوں والا مالک ہے، اللہ رب العزت چاہے تو جتنا چاہے کسی کو ثواب دے، اور برائی کا ارادہ کرے تو صرف ایک، اگر برائی کا ارادہ کر کے کر گزرے تو صرف ایک برائی، اور اگر چھوڑ بیٹھا تو اللہ رب العزت اس کے عوض میں اس کو اچھا بدلہ دیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَذَٰلِكُمْ ظَنُّكُمْ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ، اللہ کے بارے میں تمہاری یہ جو بدظنی تھی کہ اللہ ہماری باتوں کو نہیں سنتا، ہمارے کرتوتوں کو نہیں دیکھتا، أَرْدَاكُمْ، اسی تمہاری بدظنی نے تمہیں ہلاک کر دیا ہے، فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گئے ہو، فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، اب جب یہاں سے برے اعمال کر کے آگے جائے گا، اس وقت جب اللہ رب العزت اس کے دل پر مہر لگا چکا، اپنے جو بھی کرتوت تھے اس کا مجموعہ لے کر وہ اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے، اللہ رب العزت فرمایا کہ اب وہ اپنے ان گناہوں پر جو ملنے والا ثواب، ملنے والا جو عذاب ہے یا جو سزا ہے، اس پہ صبر کر کے رہے تب بھی وہ عذاب اسے ملے گا، وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، اور اگر وہ معافی تلافی کی کوشش کرے گا تو یہ اسے مہیا نہیں ہوگی، وہ اسے معافی نہیں ملے گی، یعنی دونوں چیزیں ہیں، آپ صبر کر کے بیٹھ جائے کہ جو عذاب ہونے والا ہے ہوگا، تب بھی عذاب ہی ہوگا، اور اگر اب معافی مانگنا چاہے گا، معافی مانگنا چاہے گا، اب اسے معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ دار العمل یہ ہے اور دار الجزا وہ ہے، یہ دار العمل ہے، یہاں اگر وہ معافی مانگتا، یہاں اگر وہ وقت سے پہلے، مرنے سے پہلے پہلے توبہ تائب ہو جاتا تو اس کے لیے معافی تھی۔ معافی کے بارے میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ آدمی مرنے کے قریب پہنچا ہوا ہے، جب اسے اگلا جہان نظر آنے لگے تو اب معافی کا خاتہ ختم ہو گیا، اور وہ اگلا جہان کب نظر آنے لگتا ہے؟ آدمی کے گلے سے گڑگڑاہٹ شروع ہو گئی، آواز بدل گئی، جو سادہ سی سانس اس کی چل رہی تھی اب وہ سادہ نہیں رہی، بلکہ اس میں ایک لڑکھڑاہٹ سی آ گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ توبہ کا دروازہ کھلا رہتا ہے کب تک؟ ما لم یغرغر، جب تک کہ اس کے گلے سے غرغرہ، تو سمجھ جاتا ہے عربی کا لفظ بڑا صاف، غرغرہ یعنی گلے کی آواز بدل گئی، آدمی جیسے ہی اس کے حواس کمزور ہو گئے، اس کی سوچ سمجھ کی طاقت جو ہے، جو اس نے جسم کو سنبھالا ہوا تھا، وہ ختم ہوا، اندر کا گوشت گلے کا ڈھیلا پڑ گیا، اب جو سانس تھوڑا بہت آخر میں چلتا ہے وہ پھس پھس کے آ رہا ہے، اور ایک غرغرے کی آواز آ رہی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غرغرہ شروع ہونے تک اللہ رب العزت توبہ قبول کرتا رہتا، اب تو ظاہر ہے کہ غرغرہ آخر میں آ، اس آخری وقت میں آ کر تو فرعون بھی توبہ کر گیا تھا، فرعون کا واقعہ آپ نے قرآن کریم میں پڑھا ہے نا، جب سمندر میں غوطے کھانے لگا، ڈوبنے لگا دریا میں، تو اس وقت اس نے بھی کہا تھا آمنت باللذی آمن بہ بنو اسرائیل،
کہ میں بھی اب بنو اسرائیل کے رب پر. اب اس کا اندازہ کریں کہ اب بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ میں اپنے رب پر ایمان لائے. ایمان لا رہا ہے, آخری لمحات میں لا رہا ہے, موت سامنے لے اس کو مڈلاتی نظر آ رہی ہے, پھر بھی کہتا ہے کہ بنو اسرائیل کے رب پر میں ایمان لایا. لیکن اس وقت اس کا ایمان اسے فائدہ نہیں دے پایا. آخری اوقات میں جب فرعون جیسا آدمی بھی ایمان لانے پر مستعد ہو گیا اور اللہ نے اسے قبول نہیں کیا, تو دوسرا کوئی آدمی ایمان لائے گا تو وہ تو بالکل ہی معمولی بات ہے. اور یہ ہے ہر شخص کے ساتھ, جو آدمی مرنے سے پہلے پہلے اس غرغرہ سے پہلے پہلے ایمان لے آئے اللہ رب العزت اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. اور ایک ہے زمانے کے لحاظ, آج کل جو بھی ایسے چل رہا ہے اللہ رب العزت سب کی توبہ قبول کرتا ہے. اور ایک ہے زمانے کا حساب, کہ اگر زمانہ چلتے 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 وہ وقت آ گیا جب سورج مشرق سے نکلنے کی بجائے مغرب سے طلوع ہوا, تو اس وقت پھر توبہ کا سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو گیا توبہ کا دروازہ بند ہو گیا. اللہ رب العزت نے اتنا کھلا وقت دے رکھا ہے, لیکن اگر کوئی ان سارے اوقات کو گزار کر اس جہان سے آگے نکل کر اب کہتا ہے کہ یا اللہ میں مجھے معاف کر دے, مجھے واپس بھیج دے. قرآن کریم میں بعض جگہ اللہ نے فرمایا کہ مشرق یہ کہے گا کہ اللہ مجھے واپس بھیج دے, میں دوبارہ جاتا ہوں اور جا کے کوئی برا کام نہیں کروں گا. اب اللہ رب العزت کا نظام جو ہے وہ طے ہے کہ جو ایک مرتبہ گیا اس کا واپس آنا ناممکن ہے, اس کی توبہ جو ہے اس انداز سے قبول نہیں کی جائے گی. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ, اگر وہ صبر کریں اور بیٹھے رہیں تو بھی صبر کے باوجود ان کا انجام کیا ہے. یہ صبر اب کب ہے؟ جب سامنے جہنم نظر آ رہا ہے. اب اگر صبر کر کے بیٹھا رہے گا تب بھی اس کا انجام جہنم ہی ہے. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ, اور اگر وہ معافی تلافی کی کوشش کریں گا تو اسے معافی نہیں دی جائے گی. اور اسی کا یستعتبو کا ایک معنی یہ کہ اگر وہ معافی مانگے, اور اسی کا ایک معنی یہ بھی کیا گیا ہے کہ اگر وہ دوبارہ دنیا میں واپس جانے کا مطالبہ کرے تو اس کا یہ مطالبہ بھی قبول نہیں کیا جائے گا. قرآن کریم میں باقاعدہ اللہ رب العزت نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ کہے گا کہ مجھے واپس بھیج, اے اللہ مجھے ایک موقع اور دے. اب آدمی کو دیکھیں 70 سال 80 سال 100 سال ملا ہوا ہے, اور آج مسلمان قرآن کریم سنتا ہے پڑھتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سنتا ہے پڑھتا ہے, اور اسے معلوم ہے کہ مرنا ہے. مرنے کے بعد اب عمل کوئی نہیں ہوگا, وہاں صرف حساب ہوگا, اور جو اچھا یا برا عمل کیا اس کے مطابق اس کو سزا یا جزا دی جائے گی. ان 70, 80, 90, 100 سالوں میں تو اسے ہوش نہ آئے کہ مجھے مرنا ہے اور حساب و کتاب دینا ہے, اور مرنے کے بعد جا کے کہے کہ اب مجھے واپس بھیج اور میں یہ کروں گا اور وہ کروں گا, میں نیک عمل کروں گا برے عمل کروں گا. اللہ کہے گا کہ تمہیں بہت وقت دیا گیا, اب تمہیں واپس بھیجنے کا معاملہ جو ہے وہ ختم ہے. مشہور حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شہید کہے گا کہ یا اللہ مجھے واپس بھیج. ایک یہ مجرمین کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ ہمیں واپس بھیج, اور اللہ کہے گا نہیں. شہید جو کہ اللہ کا بڑا پیارا ہے, اللہ رب العزت نے اس کے ہر گناہ کو معاف کر دیا, یغفر للشہید کل شے الا الدین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی کا قرضہ نہ اس کے سر پر ہو, ورنہ اس کا ہر گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. اس طرح کا اللہ کا پیارا اگر کہتا ہے اللہ کو کہ یا اللہ مجھے واپس بھیج, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شہید واپسی کے لیے کیوں کہے گا, اس نے مرتے وقت شہادت پاکتے وقت جو لطف اور جو مزہ اٹھایا ہوگا وہ چاہے گا کہ میں دوبارہ دنیا میں جاؤں اور دوبارہ اسی لذت سے دوچار ہو جاؤں. اللہ رب العزت اس کو بھی واپس آنے کی اجازت نہیں دے گا. ہم مجرم کو واپس جانے کی اجازت کیسے ہوگی؟ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ, اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ ہم نے برے لوگوں کے ساتھ ایک قرین, ایک شیطان چھوڑا ہوا ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک مستقل قرین کا ذکر فرمایا ہے کہ آدمی کے ساتھ, ہر آدمی کے ساتھ ایک قرین ہوتا ہے,
جو اس کے لیے برے اعمال کو مزین کر کے خوبصورت کر کے پیش کرتا رہتا ہے، برائی کی طرف لگاتا رہتا ہے، ہر آدمی کے ساتھ قرین موجود ہوتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ ظاہر ہے کہ بالکل واضح سی بات تھی کہ جب ہر کسی کے ساتھ قرین ہے، ہر کسی کو برائی کا حکم دیتا ہے، تو کیا آپ بھی ہر کسی میں شامل ہیں؟ صحابہ کرام دیکھیں کوئی موقع نہیں جانے دیتے تھے، آخر تک بات کو پہنچتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اپنے عمل کے نتیجہ میں کوئی جنت میں نہیں جائے گا، تو کہا یا رسول اللہ آپ بھی نہیں؟ فرمایا ہاں میں بھی نہیں، الا ان یتغمدنی اللہ برحمتہ، سوائے اس کے کہ اللہ مجھے اپنی رحمت سے ناپ لے اور جنت میں مجھے داخل کر دے، اپنے عمل کے نتیجہ میں بھی جنت میں نہیں جاؤں۔ اسی طرح جب فرمایا گیا، جب کہا گیا کہ ہر شخص کے ساتھ ایک قرین ہے، ایک ساتھی ہے جن و انس میں سے، قرآن کریم میں یہ ذکر موجود ہے کہ جن و انس میں سے ایک ساتھی۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شیطان، ابلیس اور اس کے جتنے رشتہ دار ہیں وہ انسان کو بہکاتے ہیں، بھٹکاتے ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو انسان ہی بھٹکا رہا ہوتا ہے، دونوں شیطان ہو گئے نا۔ چاہے یہ کام شیطان کرے، چاہے یہ کام انسان کرے، وہ شیطان ہو گئے، اور اللہ رب العزت نے دونوں سے پناہ مانگنے کی ترغیب دلائی ہے۔ آخری سورت قرآن کریم کے پڑھ کے دیکھ لیں، آخری الفاظ دیکھ لیں، من الجنت والناس، اے اللہ میں انسانی شیطانوں سے اور ابلیس کی اولاد شیطانوں سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، یہ دونوں۔ اور شیطان کا چیلا تو ہمارے یہاں لفظ کام بھی استعمال کیا جاتا ہے نا کہ یہ بڑا شیطان کا چیلا ہے، یعنی جو آدمی دوسروں کو بھٹکاتا پھرے، بہکاتا پھرے، غلط کاموں کی طرف کھینچتا پھرے، کہتے ہیں یہ تو شیطان کا چیلا ہے۔ یعنی انسانوں میں بھی جو آدمی شیطانی کام کرے گا وہ شیطان شمار ہوگا۔ اللہ رب العزت فرمایا وَقَيَّدْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، ہم نے ان کے ساتھ ساتھی رکھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ ساتھی پابند کر رکھے ہیں، فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، تو انہوں نے ان کے آگے کے پیچھے کے جتنے بھی اعمال ہیں ہر عمل کو مزین کر کے پیش کر دیا، برائی ہے مزین کر دیا، شراب نوشی ہے اسے مزین کیا۔ ہمارے لوگوں میں یہ ذہن پایا جاتا ہے کہ شراب پی ہوئی ہو تو آدمی میں طاقت آ جاتی ہے، اب یہ بات کہنے کو، شراب طاقتور ہے کہنے کو تو یہ لوگ کہتے رہتے ہیں، لیکن آپ نے کسی شرابی کو کبھی طاقتور دیکھا ہے؟ جو آدمی سیدھا چل نہ سکے اس کی طاقت کیا ہے؟ شراب پی کے ڈولتا ہوا یہاں گرا وہاں گرا، یہ شیطان کا بہکاوا اور شیطان کے ساتھیوں انسانوں کا بہکاوا ہے کہ شراب میں طاقت ہے، طاقت ہے وہ تو آدمی کو طاقت جو تھی وہ بھی زائل کر دیتا ہے، آدمی اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو سود مزین کر دیا، کہا کہ کہاں مرے مرے پھرتے ہو، کچھ پیسے بینک میں رکھو، وہ تمہیں ہر مہینے لگی لپٹی کیا دیتا رہے گا، منافع۔ شیطان کا ہر حربہ اب لفظ بھی بدل دیا، کہا کہ وہ تمہیں سود نہیں تمہیں منافع دیتے رہیں گے، اب نام بدلنے سے کیا وہ حلال ہو جائے گا؟ جس سود کو اللہ نے حرام قرار دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا، امت بھر کے علماء نے حرام قرار دیا، اب اگر اسے منافع کہو گے، اسے پروفٹ کہو گے، تو کیا وہ حلال ہو جائے گا؟ وہ تو حرام ہے، وہ حرام ہی رہے گا، لیکن شیطان اس کو سجا بنا کے، شیطان کے چیلے باقاعدہ خدمت کرتے پھرتے ہیں لوگوں کی، اور جائیں گے کمپنیوں میں جا کے، باقاعدہ بڑی کمپنیوں میں جا کے ان کے جو رہائشی علاقے ہیں وہاں پہنچتے ہیں کہ ہم آپ کو بغیر سود کے قرضہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ ایک سودی بینک ہے، امریکہ کا ہے، برطانیہ کا ہے، ہالینڈ کا ہے، کہاں کا ہے، کیا وہ مسلمانوں کے ساتھ اتنا مخلص ہو گیا ہے کہ بغیر سود کے ان کو قرضے دینا شروع کرے؟ کہیں گے نہیں، ہم آپ سے صرف 7% یا 10% پیپر ورک کے طور پر لیں گے۔ اب اگر 50,000 ریال قرضہ دیا ہے، اب اس پہ 10% پیپر ورک کے دیکھو کتنا بنتا ہے، اور یہ ہر مہینے لیں گے، تو سود کس چیز کا نام ہے؟ اب اسے پیپر ورک کا نام دیے گا، پہلے پرافٹ تھا،
منافع تھا، اب وہ پرافٹ اور منافع بھی بدل گیا، لوگوں کو آہستہ آہستہ پتہ چل گیا کہ یہ تو سود ہی ہے، اب اسے نام بدل کے پیپر ورک کا نام دے دیا کہ ہم پیپر ورک کے طور پر۔ شیطان اور شیطان کے چیلے ہر برے کام کو بنا سنوار کر پیش کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ اس میں پھنس جائیں۔ لوگوں نے سود سے تھوڑا تھوڑا بچنا شروع کیا، انہوں نے اپنا پینترا بدلا اور نام چینج کر دیا، کہا کہ ہم پیپر ورک کے کچھ پیسے لیں گے، ہم سود نہیں لیتے۔ کہاں ان لوگوں کا کاروبار، کہاں ان کی سود پہ شب و روز ساری کمائیاں اور سارے سلسلے، اور کہاں مسلمانوں میں جا کے یہ اپنا اعلان کر رہے ہیں کہ ہم بغیر سود کے آپ کو قرضہ دیتے ہیں۔ اور جب دیکھتے ہیں کہ آدمی ہے ہماری جیسا ہے، اتنا یہ کہہ رہا ہے کہ ہم سود نہیں لیں گے، سود نہیں دیں گے، یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، چار چھ سات اور بھی مل گئے۔ آپ کو معلوم ہے کمپنیوں میں بیچارے کتنے لوگ ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ توفیق دیتا ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ایسا کرنا چاہیے یا کیا ایسا ممکن ہے، ورنہ عموماً جیسے تھوڑا سا راستہ ملا کہ یہ سود نہیں ہے، ہم سود پہ نہیں دیں گے قرضہ، بلا سود دیں گے، فوری طور پہ وہاں پھنس جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت فرمایا کہ یہ لوگ فزین لہم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ مزین کر دیتے ہیں، وہ بنا سنوار کر پیش کر دیتے ہیں جو ان کے آگے ہے، جو ان کے پیچھے ہے، یعنی ان کے تمام برے اعمال کو بھی مزین کر کے پیش کر دیتے ہیں۔ وحق علیہم القول فی امم، اور ان پر اللہ کا قول حق ثابت ہو گیا، ان لوگوں پر اللہ کا قول ان امتوں کے ساتھ پورا ہو گیا، حق ثابت ہو گیا۔ کن کے قد خلط من قبلہم، جو ان سے پہلے گزر گئے، من الجن والانس، یعنی جنوں میں سے ہوں یا انسانوں میں سے، جنوں سے ہے یا انسانوں سے ہے، دونوں ہی دوسرے اپنے انسانوں کو بہکانے بھٹکانے پر لگے رہتے ہیں، اور انہیں اگلے پچھلے جتنے بھی اعمال ہیں ان کو خوبصورت بنا کے پیش کرتے ہیں، اور اللہ نے فرمایا ان کے حق میں بھی اللہ کا قول ان امتوں کے ساتھ پورا ہوا جو ان سے پہلے جنوں انسانوں دونوں میں سے بھٹکانے کی کاروائیاں کرتے تھے، یہ بھی انہی میں ساتھ ہی شامل ہو گئے۔ انہم کانوا خاسرین، یہ لوگ نقصان اٹھانے والوں میں سے، خاسرین خسارہ نقصان، یہ لوگ نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون، کافروں نے کہا کہ قرآن نہ سنو، کافروں نے کہا کہ قرآن نہ سنو، اور جب قرآن پڑھا جائے تو شور مچاؤ، والغوا فيه یعنی لغویات میں، یہ قرآن پڑھ رہا ہو تم اپنی باتیں اونچی اونچی زور زور سے کرو، بلکہ سیٹیاں بجاؤ، تالیاں بجاؤ، تاکہ لوگوں کو یہ قرآن سنا نہ سکے، یہ قرآن سنا ہی نہ سکے، اور اگر یہ سنانے سے باز نہ آئے تو لوگ سننے نہ پائیں۔ اللہ رب العزت نے ان کا کرتوت یہ بیان کیا، وقال الذین کفروا، وہ لوگ جو کافر ہوئے، یعنی مشرکین مکہ کا یہ عمل بیان کیا گیا، کہتے ہیں لا تسمعوا لهذا القرآن، یہ قرآن نہ سنو، والغوا فیہ، شور مچاؤ، لغویات جو ہیں ان میں لگ جاؤ، لعلکم تغلبون، تاکہ تم غالب آ جاؤ، یعنی تم شور مچاؤ گے، تم زور زور سے سیٹیاں تالیاں مارو گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے ہوں گے، تمہارے لوگوں تک آواز نہیں جائے گی، وہ سن نہیں پائیں گے، سمجھ نہیں پائیں گے، تم غالب آ جاؤ گے۔ اب جسے اللہ غالب کرے اسے مغلوب کون کر سکتا ہے؟ آپ نے صحابہ کرام میں سے بعض واقعات ایسے سنے ہوں گے، جب تک وہ ایمان نہیں لائے انہیں بہکایا گیا اتنا زوردار طریقے سے کہ اس شخص کی آواز نہ سنو، اس کی کوئی بات نہ سنو، اس کے قریب نہ جاؤ، یہاں تک کہا گیا کہ تم اس کی بات ہی نہ سنو۔ ایک تو ہوتا ہے کہ اس کی بات نہ مانو، وہ نہ مانو تو تب ہوگا جب پہلے سنیں گے، کہا گیا کہ تم اس کی بات ہی نہ سنو، قریب ہی نہ جاؤ، اور اتنا پابند کیا گیا۔ بعض صحابہ رضی اللہ عنہ اپنے واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے بھائی نے بڑا سختی کے ساتھ ٹائٹ کر کے بھیجا، کہا کہ مکے جا رہے ہو تو وہاں جا کے، تو فیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، تم جا رہے ہو مکہ، لیکن وہاں اس طرح کا ایک آدمی ہے، کوئی بات سننے نہ پاؤ، بچ کے رہو، قریب نہ جاؤ۔ کہتے ہیں کہ میں مکہ میں آ گیا، کانوں میں روئی ٹھونس لی کہ کہیں گلی میں چلتے ہوئے بھی مجھے کوئی آواز نہ آ جائے۔
اسی طرح میں کہتے ہیں کہ کچھ وقت گھومتا پھرتا رہا، بالآخر مجھے ایسے خیال آیا کہ میں انسان ہوں اور میں سمجھدار ہوں، میں اپنے علاقے اپنے قبیلے کا ٹھیک ٹھاک شخص مانا جاتا ہوں، معتبر شخص ہوں، میں کس کام میں لگا ہوا ہوں کہ کانوں کو بند کے میں کوئی احمق ہوں کہ کوئی بھی بات مان لوں گا؟ اللہ رب العزت نے اس کی قسمت کا دروازہ کھولنا تھا، کانوں سے روئی نکال کے پھینکی، کہا کہ میں کوئی احمق ہوں کہ کوئی بھی بات کہے گا مان جاؤں گا؟ میں بات کو پرکھ سکتا ہوں، میں بات کو سمجھ سکتا ہوں۔ یہ ساری کارروائی اپنے بھائی کے کہنے پر کی، اور یہاں اپنا ضمیر جاگا، کانوں سے روئی نکال کے پھینک دی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مل گیا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی چند آیات پڑھی اور یہ آدمی مسلمان ہو۔ حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کی چند آیات سنتے مسلمان ہو گئے، اور مشرکین اسی لیے کہا کرتے تھے کہ اس کے قریب نہ جاؤ، قریب جاؤ گے کچھ نہ کچھ سنو گے، سنو گے تو پھر بچنا مشکل ہو جائے۔ انہیں دیکھیں، مشرکین کو اس بات کا یقین ہے کہ یہ جو کلام پڑھتا ہے کتنا مؤثر ہے، قرآن کریم اتنا مؤثر ہے کہ مشرک کا دل بھی ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت میں اتنی لذت ہے، اتنی حلاوت ہے کہ مشرکین سننے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ مشرکین مکہ کے جو بڑے بڑے سردار تھے وہ باقاعدہ میٹنگ کرتے اور کہتے کہ ہم قرآن نہیں سنیں گے، دوسروں کو سننے نہیں دیں گے، اور رات کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے، اور یہ بڑے بڑے مشرکین عتبہ شیبہ ابو جہل اور فلاں یہ سارے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے چاروں طرف کہیں نہ کہیں چھپ کے قرآن کریم کی تلاوت سنا کرتے، جب آپ اپنی نماز مکمل کرتے یہ اٹھ کے نکلتے تو راستے میں کہیں نہ کہیں پھر اکٹھے ہو جاتے، کہاں سے آ رہے ہو؟ اب چاروں تینوں ایک ہی جگہ سے آ رہے ہیں، معاہدہ کرتے کہ آج کے بعد نہیں آئیں گے، اور اگلے دن پھر وہی کچھ ہوتا۔ اللہ رب العزت نے اپنے کلام میں اتنی شیرینی اور اتنی حلاوت رکھی ہوئی ہے کہ مشرکین بھی تلاوت سننے پر مجبور ہو جاتے تھے، اور مشرکین کے بھائی سردار ہیں، اور اس کلام میں اتنی تاثیر ہے کہ اگر کوئی آدمی تھوڑا سمجھ کر پڑھے تو ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اسی لیے مشرکین کہا کرتے تھے کہ اس کی بات ہی نہ سنو، قریب ہی نہ جاؤ، لیکن جو قریب جاتا وہ پھر بعد دور جانے کا معاملہ جو ہے اسے بہت ہی کم رہ جاتا۔ کہتے ہیں کہ تم قرآن نہ سنو، لا تسمعوا لہذا القرآن، یہ قرآن نہ سنو، والغو فیہ، اس قرآن کی تلاوت میں تم اپنا شور مچاؤ، سیٹیاں بجاؤ، کچھ بھی کرو، بہودہ گوئی کرو، لعلکم تغلبون، تاکہ تم غالب ہو جاؤ، لیکن جسے اللہ غالب کرے اسے مغلوب کو نہیں کر سکتا۔ بالآخر کون غالب ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غالب ہوئے یا نہیں؟ ایک وقت تھا کہ مکہ سے نکالے گئے، آپ کو مجبوراً مکہ چھوڑنا پڑا، اور وہی مکہ تھا جو 8 ہجری میں صرف 8 سال کے اندر اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ شان سے مکہ مکرمہ میں داخل ہو گئے، علمی طور پر بھی غالب ہوئے، عسکری طور پر بھی غالب ہوئے، اور ہر اعتبار سے غالب ہوئے، مکہ مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا۔ اللہ رب العزت جسے غالب کرنا چاہے اسے مغلوب کون کرے، وہ سوچ رہے تھے کہ تم غالب آ جاؤ گے، اللہ رب العزت جو ہے وہ قدرتوں کا مالک ہے۔ اور اسی طرح یہاں جو فرمایا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون، اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، مشرکین مکہ کے لیے بالخصوص یہ کہا گیا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اللہ رب العزت نے مشرکین مکہ کو یہ حکم دیا، اور ہمارے مولویوں نے یہ حکم ایک ایسی جگہ کے لگا دیا کہ لوگوں کی نماز خراب ہوتی ہے تو ہوتی رہے، کہا کہ جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تم نے اپنی زبان سے کوئی لفظ بھی نہیں نکالنا۔ مسئلہ ہے نا، ہمارے بہت زور شور سے چل رہا ہے کہ سورت فاتحہ امام کے پیچھے نہیں پڑھنی۔ یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے، و
وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، یہ آیت، اب میں اس کو لمبا مسئلہ طویل نہیں کروں گا، یہ آیت کس پر نازل ہوئی تھی؟ نازل کس شخص پر ہوئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی امام کے پیچھے ہو تو سورہ فاتحہ کے سوا کچھ نہ پڑھو. اس کا مطلب کیا ہوگا کہ سورہ فاتحہ کو کوئی خصوصی مقام، کوئی خصوصی مرتبہ، کوئی خصوصی فضیلت حاصل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاتحہ کے سوا کچھ نہ پڑھو. سورۃ فاتحہ پڑھ لو، خاموش ہو جاؤ، آگے امام جو پڑھ رہا ہے وہ سنتے رہو. اور یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اپنی ایک جہری نماز میں کسی صحابی کے پیچھے قرآن پڑھنے کو سن کر کہی. اب جس نبی پر یہ آیت اتری اس نبی نے کہا کہ سورہ فاتحہ پڑھنی، مولوی کہتا ہے کہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی، اور بزد ہے کہ یہ آیت جو مشرکین مکہ کے لیے نازل ہوئی تھی اس کو نماز پر ہی فٹ کرنا. اگر مان لیتے ہیں کہ نماز کے بارے میں ہی ہے، یہ بھی مان لیا کہ یہ نماز کے بارے میں ہی ہے، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کی وضاحت کر دی کہ جو قرآن کا آگے کا حصہ تلاوت کیا جائے گا وہ سنو، وہ تم نہ پڑھو لیکن سورہ فاتحہ پڑھ لو. اب ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے دین پر چلنا ہوگا یا مولوی صاحب کے فتوے پر؟ واضح بات ہے یا نہیں؟ اس کے بہت سارے دلائل ہیں، ہماری الحمدللہ کتاب شائع ہو چکی ہے اس موضوع پر، سورۃ الفاتحہ فضیلت اور مقتدی کے لیے احکام. اس میں ہم نے دونوں اطراف کے سارے دلائل جتنے ممکن تھے ذکر کیے ہیں، اور معاملہ آپ کے آج بھی آپ کے سامنے چھوڑتے ہیں، کتاب میں بھی قارئین کے سامنے چھوڑا ہے کہ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ جو چاہیں کر لیں. مولوی کی ماننی ہے تو خاموش کھڑے رہیں، رسول اللہ کی ماننی ہے تو سورہ فاتحہ پڑھ کے خاموش. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا، جو لوگ کافر ہوئے ہم انہیں سخت عذاب دیں گے، عذاباً شدیداً، فَلَنُذِيقَنَّ ہم یقیناً چکھائیں گے، نون تاکید کا. الَّذِينَ كَفَرُوا ان لوگوں کو جو کہ کافر ہوئے جنہوں نے کفر کیا، عذاباً شدیداً سخت عذاب، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ اور انہیں ہم یقیناً جزا دیں گے، ضرور جزا دیں گے ان کے ان بدترین اعمال کی جو کہ وہ کرتے رہے، ان کے برے اعمال کی سزا اس سے بھی بری ان کو، یعنی سخت سزا دی جائے گی. ذالک جزاء اعداء اللہ النار، یہ اللہ کے دشمنوں کی سزا ہے جہنم کی آگ، اللہ کے دشمنوں کی سزا ہے جہنم کی آگ. لہم فیہا دار الخلد، ان کے لیے اس جہنم میں ہمیشہ کا گھر ہے. دار کا معنی گھر نا، دار فلاں دار فلاں، بھی مکہ میں تو دار بہت ہوتے، بلڈنگیں ہیں اس کے ساتھ دار اور آگے کوئی نام رکھ دیا، یعنی ہوٹل یا گھر. اللہ رب العزت کفار کے بارے میں کہہ رہے ہیں لہم فیہا دار الخلد، نار پہلے ذکر کیا، ذالک جزاء اعداء اللہ النار، یہ اللہ کے دشمنوں کے لیے جزا ہے جہنم. اور آگے فرمایا لہم فیہا دار الخلد، ان کے لیے اس میں ہمیشہ کا گھر ہے، ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے. جزاء بما کانوا یعملون، بما کانوا بآیاتنا یجحدون، یہ ان کی سزا کیوں ہے کہ وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے. آیات سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کیے گئے معجزات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے گئے احکام، شرعی احکام. اور آیات اگر یہ بھی کہا جائے کہ اللہ کی اس کائنات میں جو اللہ کی ذات کو پہچاننے کے لیے آیات موجود ہیں، یہ پہاڑ، یہ آسمان، یہ دریا، یہ ساری چیزیں اللہ کی ذات کو پہچاننے کے لیے ہمارے سامنے دلائل ہیں، نشانیاں ہیں، آیات ہیں، اور وہ ہر چیز کو جتراتے چلے گئے. اللہ نے فرمایا اسی لیے ان کو یہ عذاب دیا گیا. وقال الذين كفروا ربنا ارنا الذين اضلانا من الجن والانس، قال الذين كفروا، کافروں نے کہا ربنا، جہنم میں ڈالے جانے لگے سزا کے لیے تیار کر لیے گئے، کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، ارنا الذين اضلانا، ہمیں وہ لوگ تو دکھا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا.
اب خود تو یہ جہنم جانے لگے ہیں، کہتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں وہ لوگ تو دکھا، من الجن والانس، جنوں میں سے اور انسانوں میں سے، جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا ہے، نجعلہما تحت اقدامنا، انہیں آج ہم اپنے پاؤں کے نیچے رکھیں، یعنی ان کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھ کے رگڑیں، لیکونا من الاسفلین، تاکہ وہ سب سے کم ترین، سب سے نیچے والے، جہنم کے نیچے والے طبقے میں چلے جائیں۔ اب ان کا مطالبہ یہ کب ہے؟ جب ہاتھ سے معاملہ نکل گیا، جہنم میں ڈالے جا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں وہ لوگ تو دکھا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، ہم آج انہیں اپنے پاؤں کے نیچے رکھیں تاکہ وہ سب سے زیادہ سزا۔ اور قرآن کریم کے ایک دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ یہ کہیں گے یا اللہ انہیں ہم سے دو گنا سزا دے، اور اللہ نے فرمایا کہ ہم انہیں دو گنا سزا انہیں بھی دیں گے، اتنی ہی سزا انہیں بھی دیں گے، لیکن یہ آپس میں ایک دوسرے کی سزا کی مقدار کیا ہے اسے نہیں جانتے۔ یعنی یہ کہہ رہے ہیں کون؟ کہ ہمیں وہ لوگ بتا جو ہمیں گمراہ کرتے رہے۔ مرید پیروں کے بارے میں کہیں گے کہ یہ ہمیں گمراہ کرتے رہے، ہمیں بتا کہ وہ کون ہیں اور کہاں ہیں، اور انہیں ہم سے دو گنا سزا دے، اور اللہ کہے گا کہ ہم نے انہیں بھی سزا دو گنا دی ہے، تمہیں بھی دے رکھی ہے، اور تمہاری ایک دوسرے سے بڑھ کر سزا ہے، لیکن تم ایک دوسرے کی سزا کو پہچان نہیں سکتے ہو کہ کتنی سزا ہوگی۔ سورۃ الاعراف میں اللہ رب العزت نے فرمایا قال ادخلوا فی امم قد خلت من قبلکم من الجن والانس فی النار، لوگوں کو کہا جائے گا، جنوں انس میں سے جن کے اعمال برے ہیں انہیں کہا جائے گا کہ جہنم میں داخل ہو جاؤ، کلما دخلت امت لعنت اختها، ایک گروہ جہنم میں داخل ہوگا اپنے دوسرے گروہ کو لعنتیں کرے گا۔ یعنی اگر مرید جہنم میں جا رہے ہوں گے تو کیا خیال ہے پیر کو وہاں اچھے الفاظ میں یاد کریں گے؟ جنہوں نے بہکایا ہے ان پہ وہ لعنت کریں گے، لعنت اختها، ایک گروہ جہنم میں جائے گا دوسرے کو لعنت کرے گا، حتی اذ دارکوا فیها جمیعا، جب سارے وہاں اکٹھے ہو جائیں گے، قالت اخراہم لاولاہم، ان میں سے ایک دوسرے کو کہے گا ربنا ہؤلاء اضلونا، اے اللہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، فآتہم عذابا ضعفا من النار، انہیں جہنم کی آگ کا ڈبل عذاب دے۔ اب یہ کون کہہ سکتا ہے جو کسی کے ہاتھوں بہکایا گیا، کسی کی طرف سے بھٹکایا گیا اور بے دین ہوا، بد عمل ہوا، وہ کہے گا کہ یا اللہ انہوں نے ہمیں بھٹکایا، انہوں نے گمراہ کیا، ان کو دو گنا عذاب دے۔ قال، اللہ رب العزت فرمائیں گے لکل ضعف، تم میں سے ہر کسی کو دو گنا ہے، ولکن لا تعلمون، لیکن تم اس عذاب کی جو قوت ہے اسے، ایک دوسرے کی عذاب کی قوت کو تم پہچان نہیں سکتے، کس کو کتنا عذاب دیا جا رہا ہے تمہیں پتہ نہیں، لیکن دونوں کو ایک سے بڑھ کر ایک عذاب دیا جائے گا۔ اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سوال ہے کہ ظہر کی نماز ہو رہی تھی، میں آخری رکعت میں جماعت میں مل گیا، پھر امام کے سلام پھیرنے کے بعد میں نماز مکمل کرنے اٹھ گیا، کسی نے کہا کہ امام سے غلطی ہو گئی ہے، تو پھر سجدہ صاحب امام نے کیا، کیا مجھے بھی سجدہ صاحب کرنا چاہیے؟ آپ نماز کے لیے اٹھ گئے ہیں، امام سے الگ ہو گئے ہیں، اب آپ اپنی نماز مکمل کریں اور آخر میں سجدہ صاحب آپ کریں، کیونکہ آپ نے جو نماز امام کے ساتھ پڑھی ہے اس میں سجدہ صاحب آ گیا تھا، اب آپ امام سے چونکہ الگ ہو چکے ہیں، آپ الگ ہو گئے، اگر الگ نہ ہوئے ہوتے، ابھی جیسے آپ امام نے سلام پھیرا اور آپ ابھی سوچ رہے ہیں کہ مجھے اٹھنا ہے یا کیا کرنا ہے، ظاہر ہے کہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد ہی آدمی اٹھتا ہے، اب یہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں امام نے ایسے اشارہ کیا اور یہ کھڑے ہو گئے، امام کم از کم دوسری طرف سلام پھیرنا شروع کرے تو اٹھنا چاہیے، اور اگر آپ امام سے الگ ہو گئے ہیں، اپنی آپ نے سورہ فاتحہ شروع کر دی ہے کھڑے ہو کر، اور وہاں باتیں چل گئیں کہ امام سے غلطی ہوئی ہے،
اب امام نے فوری طور پر قبلہ رو ہو کر سجدہ کیا، آپ اپنی نماز مکمل کریں اور آپ دو سجدے جو ہیں وہ ضرور کر لیں، کیونکہ امام کی غلطی پر سجدہ مقتدی کو کرنا پڑتا ہے چاہے امام اکیلے کی غلطی ہو۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ امام سے غلطی ہوئی، سارے لوگوں کے ساتھ ہو گئی، یعنی درمیان والی عطا یا چھوڑ کے امام کھڑا ہو گیا، لوگوں نے سبحان اللہ کہا، امام چونکہ کھڑا ہو چکا ہے اس کا بیٹھنا جائز نہیں ہے، اگر امام آدھے سے زیادہ اٹھ جائے تو اس کا بیٹھنا جائز نہیں ہے، وہ کھڑا رہے لیکن آخر میں سجدہ صاحب کرے۔ اب یہ سب کسے غلطی ہو گئی، اس سے جان بوجھ کر، اب مقتدی ہیں وہ تو جان رہے ہیں لیکن ہو گئی، سارے ہی لوگوں کو سجدہ صاحب کرنا ہوگا۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ غلطی اکیلے امام کو لگی ہے، پیچھے والوں کو پتہ بھی نہیں کہ امام کو غلطی کیا لگی اور امام نے سجدہ صاحب کیا، تو سارے مقتدیوں کو بھی سجدہ صاحب کرنا چاہیے، ان کو بھی سجدہ صاحب کرنا ہے، لیکن جب یہ امام سے ایک مرتبہ الگ ہو گئے تو الگ ہو گئے، لیکن سلام پھیرنے سے پہلے سجدہ صاحب کر لیں۔ کیا فرض نماز میں سجدہ میں اردو میں دعا مانگ سکتے ہیں؟ یہ مسئلہ بار بار آتا رہتا ہے اور اس سلسلہ میں ایک مفصل دو پورے پیج کا مضمون اردو نیوز میں میرا شائع ہوا تھا کچھ عرصہ پہلے، اور اس میں دو پیج میں دار کافی ساری تفصیلات آتی ہیں، اب وہ ساری تفصیل ذکر کرنے کا موقع نہیں ہے۔ علماء کا ایک گروہ یا ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ صرف مسنون دعائیں نماز میں کی جا سکتی ہیں جو کہ قرآن و سنت سے ثابت ہے، دوسری جماعت کا کہنا ہے کہ کوئی بھی دعا کسی بھی زبان میں نماز میں کی جا سکتی ہے۔ کہتے ہیں کہ کسی بھی زبان میں، ایک آدمی کو عربی نہیں آتی، اسے کوئی مسنون دعا یاد نہیں ہے اور اس کی جو حاجت ہے وہ کیا کرے، اللہ رب العزت سے مانگے، اور ان دونوں کے درمیان ایک راستہ ہے جو کہ معتدل راستہ سمجھ لیں، کہ جب آدمی فرض پڑے تو اگر کوئی مسنون دعا آتی ہے تو وہ کرے، اور اگر اس نے اپنی زبان میں دعائیں مانگنی ہے تو دو رکعت نماز پڑھے، رات کو پڑھے، اندھیرے میں اکیلے میں اٹھ کے پڑھے، دنیا سے الگ تھلگ ہو جائے، اور اس میں چاروں سجدوں میں جتنی مرضی اور جس زبان میں چاہے دعائیں مانگے، کوئی حرج نہیں ہے، یعنی فرضوں کو چھوڑ دے تاکہ اس اختلاف سے آدمی نکل جائے، فرضوں کے علاوہ باقی نماز جتنی بھی ہیں اس میں اپنی زبان میں دعا مانگے، انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، لیکن فرضوں میں اب پنجابی، اردو، ہندی، سندھی نہ بولنا شروع کرے، باقی نماز میں دعا مانگ لے، کیونکہ اس کے جواز کی دلیلیں موجود ہیں کہ آدمی اللہ سے جو چاہے، احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ سے جو چاہو مانگو، علماء نے اس جو چاہو مانگو سے یہ اخذ کیا کہ جو چاہو مانگو تب ہوگا کہ جب وہ اپنی مرضی سے مانگے گا، اسے وہ عربی نہیں آتی، اسے وہ مسنون دعا نہیں آتی، جو اس کے دل میں ہے اللہ سے مانگے اس کو اللہ تعالیٰ دے گا۔ یہ کوشش کریں کہ فرائض میں آپ کم از کم مسنون یا اس سے بھی کم صرف عربی زبان میں جو دعائیں ہیں، اب ظاہر ہے کہ آپ سنتے ہیں دعائے قنوت نازلہ، اور دعائے قنوت جو یہاں پڑھی جاتی ہے رمضان میں، وہ 10 منٹ کی، 5 منٹ کی دعائیں مانگتے ہیں، ان میں سے بہت ساری دعائیں ایسی بھی ہوتی ہیں وہ عربی میں ہوتی ہیں لیکن مسنون نہیں ہوتی، قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہوتی لیکن عربی زبان میں بڑے اچھے طریقے سے۔ اب اگر امام کہتا ہے کہ یا اللہ ہمیں بیت المقدس ہمیں واپس کر دے، بیت المقدس کو آزاد کر دے، یہ دعا کتاب و سنت پہ آپ کو کہاں سے ملے گی، لیکن عربی میں ہے کر لیں کوئی بات نہیں، یا مسنون ہو قرآن و سنت سے ثابت یا عربی زبان میں ہو، یہ فرضوں میں کر لیں، اور اگر اپنی زبان میں کرنی ہے تو پھر وہ فرضوں کو چھوڑ کر باقی نماز میں جہاں چاہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگ کو نیک عمل کی